अभी हैं कुर्ब के कुछ और मरहले बाकी, अभी हैं कुर्ब के कुछ और मरहले बाकी, अभी हैं कुर्ब के कुछ और मरहले बाकी कि तुझको पाके हमें फिर तेरी तमन्ना है। अभी है कुर्ब के कुछ और मरहले बाकी कि तुझको पाके हमें फिर तेरी तमन्ना है। तेरा विसाल तो किसको नसीब है लेकिन, तेरा विसाल तो किसको नसीब है लेकिन, तेरे फिराक का आलम भी किसने देखा है। तेरा विसाल तो किसको नसीब है लेकिन, तेरे फिराक का आलम भी किसने देखा है। गजल के शेर हैं कि रब दरमियां रब्त क्या जिस्म जहाँ से उठता है, पर्दा एक दरमिया से उठता है। आग पहले हमी ने सुलगाई, आग पहले हमी ने सुलगाई, अब धुआं हर मकान से उठता। आग पहले हमी ने सुलगाई, अब धुआं हर मकान से उठता है। इसे शायद नया हो के तू ही रहता है देर तक मौजूद, तू ही रहता है देर तक मौजूद, बज़्म में तू जहां से उठता है। तू ही रहता है देर तक मौजूद, बज़्म में तू जहां से उठता है। अर्श कुर्सी कहीं न हिल जाए, अर्श कुर्सी कहीं न हिल जाए, सर तेरे आस्तां से उठता है। अर्श कुर्सी कहीं नहीं जाए, सर तेरे आस्था से उठता है। दिल भी सीने में अब नहीं ताबिश, दिल भी सीने में अब नहीं ताबिश, दर्द फिर ये तू ही रहता है देर तक मौजूद, बज़्म में तू जहां से उठता है। रब्त क्या जिस्मो जहां से उठता है, पर्दा एक दरमियां से उठता है। दो तीन शेर और हैं, पूरी गजल यहाँ तो अभी कई गजलें सुनना है। ये इलियास वगैरह चाहते हैं कि शिकस्ते दिल की एक एक आह में आवाज ना थी, मगर दुनिया कहीं हुए सितम के याद नहीं था। वो शेर बहुत, ये तो इन्होंने कोई 50 साल पहले की बात थी, मगर शेर आज का मालूम आता है। इस शेर की खूबी है तो आज का मालूम आता है। ताज़ादम जज्बे सफर रखा, ताज़ादम जज्बे सफर रखा, हमने मंजिल को रह गुजर, ताज़ादम जज्बे सफर रखा, हमने मंजिल को रह गुजर रखा,
احترام رہے طلب دیکھو احترام رہے طلب دیکھو پاؤں رکھنا تھا ہم نے سر تازہ دم جذبہ سفر رکھا ہم نے منزل کو رہ گزر رکھا احترام رہے طلب دیکھو پاؤں رکھنا تھا ہم نے سر رکھا آج بزم خیال میں ہم نے دیر تک ان کو جلوہ گر رکھا کیا کہنے جلوہ گر رکھا آج بزم خیال میں ہم نے دیر تک ان کو جلوہ گر رکھا چلو سنیے کہ ہم نے اس حسرت تماشا میں نام جلوے کا بھی نظر رکھا ہم نے اس حسرت تماشا میں نام جلوے کا بھی نظر رکھا ہم نے اس حسرت تماشا میں نام جلوے کا بھی نظر رکھا ہم نے اس حسرت تماشا میں نام جلوے کا بھی نظر اپنی رسوائیوں کے پردے میں اپنی رسوائیوں کے پردے میں ہم نے کس کس کو معتبر اپنی رسوائیوں کے پردے میں ہم نے کس کس کو معتبر رکھا اب ہنر عیب ہے مگر تابش ہم نے اس عیب کو ہنر پوری آدمی مار تابش حوث لذت آزار کہاں تک تابش حوث لذت آزار کہاں تک غم میں ہے مزہ پھر بھی میرے یار تابش حوث لذت آزار کہاں تک تابش حوث لذت آزار کہاں تک غم میں ہے مزہ پھر بھی میرے یار کہاں تک ہر روز ایک آوازہ ان الحق کا لگائیں ہر روز ایک آوازہ ان الحق کا لگائیں دیکھیں تو کہ ہے سلسلہ دار ہر روز ایک آوازہ ان الحق کا لگائیں دیکھیں تو کہ ہے سلسلہ دار کہاں تک آئینہ در آئینہ در آئینہ تیرا حسن آئینہ در آئینہ در آئینہ تیرا حسن حیران ہوں تیرے طالب دیدار آئینہ در آئینہ در آئینہ تیرا حسن حیران ہوں تیرے طالب دیدار کہاں تک ہاں تانہ اغیار کے نشتر ہی سے کھل جائے
ایک زخم رہے گا لب گفتار کہاں تم کیا کہتے ہو کیا کہتے ہو بس پتہ نہیں ہے ہماری درخواست ہے کہ پانی صاحب کے پہلے سنا کرتے حیدرآباد دے دیں وہ بات تو ایسی ہے کہ میں کہنا چاہتا ہوں لیکن یہ خود میں نہیں کہتا ہوں میں کہی ضرور کہی آپ دو شیر سے رام سفر کو سنا دے اس کے وہ شعر اس زمانے کے جب آپ پڑھ نہیں سکوں گا بس بات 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 وہی سنائیے احوال شوق ہم سے بمشکل کہا گیا احوال شوق ہم سے بمشکل کہا گیا احوال شوق ہم سے بمشکل کہا گیا پوچھا کسی نے حال تو بس دل کا احوال شوق ہم سے بمشکل کہا گیا پوچھا کسی نے حال تو بس دل کہا گیا اندازہ عافیت کا اسی وقت تھا ہمیں اندازہ عافیت کا اسی وقت تھا ہمیں جب سیل ناگزشتہ کو ساحل کہا گیا اندازہ عافیت کا اسی وقت تھا ہمیں جب سیل ناگزشتہ کو ساحل کہا گیا ارباب عشق مصلحت اندیش ہو گئے ارباب عشق مصلحت اندیش ہو گئے ایک زخم آرزو تھا جسے دل کہا گیا ارباب عشق مصلحت اندیش ہو گئے ایک زخم آرزو تھا جسے دل کہا گیا محرومیوں نے خوب پناہیں تلاش کیں محرومیوں نے خوب پناہیں تلاش کیں میں تھک گیا جہاں اسے منزل کہا گیا محرومیوں نے خوب پناہیں تلاش کیں میں تھک گیا جہاں اسے منزل کہا گیا مجھ کو سنا کے میری ہی آواز بازگشت مجھ کو سنا کے میری ہی آواز بازگشت کس کس کو میرا مد مقابل کہا گیا مجھ کو سنا کے میری ہی آواز بازگشت کس کس کو میرا مد مقابل کہا گیا کہ اظہار کے لیے لب منصور ہی سہی اظہار کے لیے لب منصور ہی سہی ہر ماجرائے شوق و مشکل کہا گیا اظہار کے لیے لب منصور ہی سہی ہر ماجرائے شوق و مشکل کہا گیا آب گوہر کے تشنہ دہن سارے مر گئے آب گوہر کے تشنہ دہن سارے مر گئے ہم سے یہ واقعہ لب ساحل کہا گیا آب گوہر کے تشنہ دہن سارے مر گئے ہم سے یہ واقعہ لب ساحل کہا گیا تابش تمام دہر کی قدریں بدل گئیں تابش تمام دہر کی قدریں بدل گئیں
اس دور میں تو حق کو بھی باطل کہا جی لٹل سی اصل میں یاد نہیں رہتی اب حافظہ ہو گیا ہے نہیں مگر ماہ صاحب کی غزلیں تو بھیان یاد دلایا کرتے تھے جب ان کو یاد آتی تھی سراپا دیدے تر ہو گیا سراپا دیدے تر ہو گیا ہوں میں قطرے سے سمندر ہو گیا سراپا دیدے تر ہو گیا ہوں میں قطرے سے سمندر ہو گیا ہوں حدیں آفاق کی چھو لی ہے میں نے کیا کہنے آفاق کی چھو لی ہے میں نے بہت آپ سے باہر ہوں حدیں آفاق کی چھو لی ہے میں نے بہت آپ سے باہر ہو گیا ہوں کچھ اندازہ اسی سے تشنگی کا کچھ اندازہ اسی سے تشنگی کا کہ صحرا سے سمندر ہو گیا کچھ اندازہ اسی سے تشنگی کا کہ صحرا سے سمندر ہو گیا ہوں کیا ہے تجھ سے قصبِ حسن اتنا کیا ہے تجھ سے قصبِ حسن اتنا کہ میں تیرا ہی پیکر ہو گیا شیر سنیے کہ میرے رہبر نے میرا ساتھ چھوڑا میرے رہبر نے میرا ساتھ چھوڑا نصیب کا سکندر ہو گیا نصیب کا سکندر ہو گیا یہ دو شعر قطع بند ہیں کہ تلسمِ حرف بستا تھا سراسر کھلا ہوں جب تو دفتر ہو گیا ہوں سمندر کی طرح میں بے کراں تھا سمندر کی طرح میں بے کراں تھا جو سمٹا ہوں تو گوہر ہو گیا زمانہ گامزن ہے جس پہ تابش میں اس رستے کا پتھر ہوں